السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. میرے ناظرین دوستو، مجھے امید ہے کہ میرے سب دوست بھائی احباب خیر و عافیت سے ہوں گے۔ میرے پیارے دوستو، آج کا جو ہمارا عمل ہے، یہ روٹھے محبوب کو منانے کا مجرب منتر۔ یعنی آپ کا محبوب لوٹ گیا، آپ اس کو منانا چاہتے ہیں، آپ کا دوست ہے، کوئی بھی آئے، آپ اس کو منانا چاہتے ہیں، اسے اپنے پاس لانا چاہتے ہیں، تڑپانا چاہتے ہیں، آپ چاہتے ہیں کہ وہ ایسے تڑپے ہم جہاں بھی جائیں وہ ہمارے پیچھے پیچھے ہے، تابع غلام ہو جائے۔ میرے پیارے دوستو، آج آپ یہ عمل ازما کر دیکھ لیں، محبوب خود آپ کے پاس آئے گا، خون کے آنسو رہے گا، آپ کے پاس آئے گا، خود معافی مانگے گا۔ میرے پیارے دوستو، آپ جہاں بھی جائیں گے وہ آپ کے پاس ہی آئے گا، چاہے آپ کا محبوب سمندر پار کیوں نہ بیٹھا، وہ خود چل کر آپ کے پاس آئے گا۔ یہ ایک ایسا عمل ہے، اس کی راتوں کی اندھیاں حرام ہو جائیں گی، آپ کے بغیر ایک لمحہ بھی نہیں رہ پائے گا۔ تو اس عمل کو ہم دور دونوں کر سکتے ہیں۔ آج میں آپ کو اس عمل کا طریقہ کار بتاؤں گا، اپنے اسی طریقے سے یہ عمل کرنے۔ سب سے پہلے اپنے سے اس عمل کی اجازت لینے، زکوۃ رکھنے، برائے راست ایک دن کا عمل ہے، تعداد اس کی 200 مرتبہ یہ منتر ہے، سواہا شاکیان شاک، یہی منتر ہے، سواہا شاکیان شاک۔ تو یہ میرا واٹس ایپ نمبر دے گیا، اور کسی میرے دوست بھائی کو پریشانی ہو یا جس کو اس منتر کی سمجھ نہ آ رہے ہو تو ہم سے پوچھیں۔ اجازت، اللہ حافظ۔